اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ امنغلہون امت مسلمہ رمضان شریف کا بابرکت اور مقدس مہینہ عطا فرمایا. پچھلی امتوں کو بھی اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ امنغلہون روزے رکھنے کی اور اللہ کے حضور میں سر بسجود ہونے کی توفیق عطا فرمائی تھی. پچھلی امتوں پر بھی یہ مقدس مہینہ فرض ہوا. اس مقدس مہینے کے جو روزے تھے وہ ہم پر فرض ہوئے. پچھلی امتوں کو ایسا کوئی مہینہ جیسے رمضان مبارک کا مقدس مہینہ ہے وہ عطا نہیں ہوا, روزے اگرچہ ان کو عطا ہوئے تھے. اسی لیے اللہ رب العالمین جل جلالہ امن والوں کو قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے, جس طرح ہم نے آپ پر روزے فرض کیے اسی طرح پچھلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے تھے, اگرچہ ان کو جس طرح ہمیں رمضان اور شب قدر نزول قرآن یہ خصوصیات امت مسلمہ کو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کو غلاموں کو عطا ہوئی, پچھلی امتوں کو یہ خصوصیت عطا نہیں ہوئی. نہ ان کو رمضان ملا, نہ شب قدر ملی, اور نہ قرآن جیسی نعمت ملی. یہ ضرور ہے کہ ان کو توریت ملی, زبور ملی, انجیل ملی, صحف ابراہیم و موسیٰ ملے, لیکن حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ رب العالمین نے یہ سب نعمتیں خاص فرمائیں, اور یہ وہ نعمتیں ہیں کہ جو پچھلی امتوں کو عطا نہیں ہوئی. رمضان شریف کا بابرکت مہینہ, شب قدر نزول قرآن, شب قدر کی فضیلت, روزے کا جو اجر اور ثواب ہے پچھلی امتوں کو اتنا اجر اور ثواب بھی عطا نہیں ہوا تھا. چنانچہ قرآن مجید فرمان حمید میں ارشاد فرمایا, اے ایمان والو, اللہ رب العالمین اہل ایمان سے مخاطب ہے اور ارشاد فرماتا ہے, رب العالمین جل جلالہ امن والو ارشاد فرماتا ہے, یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. ایمان والو, آپ پر روزے فرض کیے گئے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, جس طرح آپ سے پہلے جو امتیں تھیں, امت حضرت داؤد, امت حضرت موسیٰ, امت حضرت عیسیٰ, اور پچھلی انبیاء کی امتیں جو تھیں, اس طرح ان پچھلی امتوں پر ہم نے روزے فرض کیے تھے, اسی طرح ہم نے آپ پر بھی روزے فرض کیے رمضان المبارک میں. یعنی رمضان تو ان کو عطا نہیں ہوا تھا لیکن روزے ان پر فرض ہوئے تھے.